अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं यासिर मलिक एडवोकेट और आप देख रहे हैं एस्केप फ्रॉम केज। आज एक ये नया सिलसिला है कि हम आज की जितनी भी खबरें हैं जो अहम, उनके ऊपर हम बात करेंगे, उनको देखेंगे कि आज इस मुल्क के अंदर क्या होता है और थोड़ा सा इसको तजिया करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले जो मेन हेडलाइन तकरीबन तमाम अखबारात के अंदर आई वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में ताहयात नाहली केस के अंदर जजेस के रिमार्क्स बड़े अच्छे रिमार्क्स हैं, हौसला अफजा भी हैं, लेकिन इसके तहत और बहुत सी बातें थी जो करने वाली हैं, वो आगे होती हैं या नहीं हमें वो देखना पड़ेगा। चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि ताहयात नाअहली खिलाफ इस्लाम। पहली बात, 5 जजेस की अकल पार्लियामेंट से ज्यादा नहीं हो सकती। इलेक्शन से मुतल्लिक कंफ्यूजन ना फैलाई जाए, हमें नाअहली का मसला हल करना है। जस्टिस फाइज इस आमिर कभी सादिक कभी डिग्री की शर्त आयद करते रहे, पार्लियामेंट ने मुद्दत नहीं लिखी तो ताहयात क्यों? चीफ जस्टिस। आर्टिकल 62(1)(f) में नाअहली की मुद्दत कहां है? कोई मंतक होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि मैं ताहयात नाअहल कर सकूं। रिमार्क्स, एक आमिर ने सियासतदानों को नाअहल करने का कानून बनवाया, सादिक व अमीन की शर्त अपने लिए क्यों न डाली? एक शख्स की मर्जी पर पूरा मुल्क चले, ये जबर। ये इसलिए अहम है कि ताहयात नाअहली शायद इतनी बेहतर नहीं थी, कानून के मुताबिक भी और जूरिस्प्रूडेंस के लॉ के मुताबिक भी, फंडामेंटल राइट्स के मुताबिक भी ये ठीक नहीं है। जस्टिस साहब ने बड़ी अच्छी बात की, लेकिन कब कही, क्यों कही और किस तरह से कही, ये फिर से पाकिस्तान की अदालतों के ऊपर एक सवाल है। सवाल क्या है? सवाल यह है कि जब फंडामेंटल राइट्स और आम आदमी की बात की जाए तो ये निजाम अदल सो जाता है, बल्कि बेहोश हो जाता है, बल्कि मरने के करीब चला जाता है और वेंटिलेटर पर। लेकिन बात अगर नवाज शरीफ या शराफिया या किसी और की आए तो इस सिस्टम की आंखों में आंसू और दर्द नजर, ये बात बड़ी अजीब लगती। अब क्यों कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान को एक एक्ट के जरिए पार्लियामेंट के उसको दोबारा सुना जा सकता है? उसके अंदर ऐसे रिमार्क्स हैं, एक शख्स को, 2 अशखास को या कुछ खसूसी अफराद को इसका फायदा मिलना है या नहीं, ये अभी जब सुप्रीम कोर्ट इसको डिसाइड करेगी हम उसकी बात करेंगे। अच्छा था, लेकिन इसके साथ साथ और बहुत से ऐसी चीजें हैं जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को देखनी चाहिए जो कि नहीं देखी गई। एग्जैक्टली यही तो हम कहते हैं, हमेशा से कहते रहे कि एक आदमी अक्ले कुल नहीं है। एक डिसाइसिव मूवमेंट होना चाहिए यहां से कि अब जो एक आर्मी चीफ है या आर्मी कॉन्स्टिट्यूशन है, हम सब लोगों के लिए बहुत ज्यादा मोहतरम है। अब अगर उनको हर जगह पे आप घुसा देंगे, आप सिविलियन इदारों की बालादस्ती कायम नहीं होने देंगे, आप सिविलियन इदारे नहीं बना सकेंगे। नालायकी शायद सिविल लोगों की भी है। आप बाबडा में देखें, आप नादरा में देखें और बहुत से इदारों में देखें, आपको कोई ना कोई रिटायर्ड फौजी अफसर जरूर मिलेगा। क्यों मिलेगा ये पता नहीं, इसका पता करना चीफ जस्टिस साहब को चाहिए। ISPR का इदारा नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये वजारत दिफा जाने और फौज का दिफा जाने सिविलियन बालादस्ती होनी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। एक स्टेक होल्डर और एक पार्टी के तौर पर पाक फौज को ट्रीट किया जाता है और ये एक गलत बात है, पाकिस्तान की फौज की साख के भी खिलाफ है। ये बात भी देखनी पड़ेगी। खैर, अब इसके अंदर क्या होता है क्या नहीं, लेकिन ये वक्त का फैसला बताएगा। जो अभी कोर्ट के अंदर पेंडिंग मामला है, हम उसके बारे में से ज्यादा बात नहीं कर सकते। इसके अलावा इमरान खान साहब ने ना सुधरने की कसम खाई है और वो नहीं सुधरे। मेन हेडलाइन में इमरान खान साहब ने फिर क्या कहा, जब इलेक्शन कमीशन की तौहीने अदालत की कार्रवाई के अंदर फर्द जुर्म आयद करनी है तो इमरान खान साहब ने एक नया बयान दिया और ये शख्स किसी भी तरह से ना चैन से नहीं बैठता। ये वाकई वो प्रेशर को जो बात करता है कि मैं इनको प्रेशर में खेलने का आदी हूं और प्रेशर से इनको प्रेशर में मारूंगा, ये सब बातें उसने सच करके दिखा दी। बयान बड़ी मजे की बात है। शक्लें पहचानता हूं, दोबारा इक़्तिदार में आया तो बगावत के मुकदमे बनाऊंगा। इमरान खान की इलेक्शन कमीशन की आदत को धमकी। आप होते कौन है मुझ पर फर्द आयद
کرنے والے ہیں۔ تمہارے نام بھی جانتا ہوں، پتا ہے 90 روز میں الیکشن کیوں نہیں کرائے۔ جس کے کہنے پر سب کچھ کر رہے ہو وہ بھی تمہیں بچا نہیں سکے گا۔ توہین الیکشن کمیشن کیس میں فرد جرم عائد ہونے پر بانی پی ٹی آئی شدید غصے میں آ گئے۔ فواد چودھری کی ٹھنڈا کرنے کی کوشش۔ سابق وزیر اعظم ایک اور توہین کیس کے مواد فراہم کر رہے ہیں رکن ای سی پی۔ اب اس شخص کا آپ مینٹل لیول دیکھیں جس کا نام عمران خان ہے، کہ وہ قید میں ہونے کے باوجود بھی 100 سے زائد مقدمات ہونے کے باوجود بھی الیکشن کمیشن کے ساتھ اس طرح کا رویہ روا رکھے۔ یا تو وہ یہ شخص پورے سسٹم کو گرا دے گا یا یہ سسٹم اس شخص کو توڑ دے گا، جس کا امکان تھوڑا سا کم نظر آتا ہے۔ الیکشن کمیشن بائزڈ ہے، سب کو نظر آ رہا ہے۔ پاکستان کے مین سٹریم میڈیا کو شاید نظر نہ آئے، پاکستان کی عدالتوں کو شاید نظر نہ آئے، پاکستان میں یہ سب کچھ ہونا ایک معمول کی بات ہے اور معمول کے مطابق ہوتا رہے گا اور معمول کے مطابق ہوتا رہا ہے۔ ہم نے اس سب سے آگے نکلنا ہے، ہم نے اس سب سے باہر نکلنا ہے۔ تو مطلب یہ ہے کہ ایک اور توہین عدالت، توہین الیکشن کمیشن ای سی پی کے رکن کی طرف سے تیار کر لیا جائے گا، کیونکہ عمران خان صاحب آپ کچھ بھی کہیں اس کے خلاف کیس تیار کرنا کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ آخرکار کسی نہ کسی طرح عمران خان کو نااہل کرنا ہے اور کسی نہ کسی طرح وہ کہیں نہ کہیں سروائیو کر جاتے ہیں۔ یہ ایک بڑی اہم بات ہے۔ تو اب ایک اعصاب کی جنگ ہے، پریشر ہے دونوں طرف، اور عمران خان صاحب کہتے تھے کہ میں پریشر میں اچھا کھیلتا ہوں۔ ابھی فی الحال ایسا ہی لگ رہا ہے، تمام تر صعوبتوں، مشکلوں اور تمام تر چیزوں کے باوجود آج بھی عمران خان کا پلڑا پورے سسٹم پر بھاری ہے۔ یہ اب کہیں نہ کہیں وہ ایک علیحدہ بات ہے۔ چلتے چلتے ان تمام خبروں کے درمیان میں ایک اور خبر تھی کہ مہنگائی کے ستائے عوام پر پھر بجلی بم گرا دیا گیا، 4 روپے 12 پیسے فی یونٹ بجلی مہنگی۔ اور یہ وہ خبر ہے جو عام آدمی سے ریلیٹ کرتی ہے، اور اس کو بالکل ایک چھوٹا سا کونا اخبارات کی زینت دیا گیا، بہت کم، کہ مطلب جیسے مہنگائی اس ملک کا ایشو نہیں ہے، اس ملک کا ایشو الیکشن ہونا نہیں ہے۔ اس ملک کی عدالتیں ہر طرح کے قصیدے بیان کر دیتی ہیں لیکن 90 دن کے اندر الیکشن نہیں کروا سکتی۔ اس ملک کی جوڈیشری سسٹم کے آگے بے بس نظر آتی ہے۔ یہ سب بھی عدالتوں کو دیکھنا پڑے گا اپنا وقار بلند کرنے کے لیے۔ اس سارے سینیریو میں سال 1.5 سال میں عدالتوں نے اپنا گراف جس طرح سے گرایا ہے، ہم نے وہ گراف دیکھا ہے۔ اس کے باوجود پی ٹی آئی وکلا بیرسٹر گوہر اور شیر افضل خان کی لڑائی سامنے آ گئی، دونوں کا الگ الگ پریس کانفرنس کرنا۔ جب مشکلیں پڑتی ہیں، تکلیف میں آتے ہیں، جب پریشر پڑتا ہے تو اندرونی اختلافات میں بھی بڑھاوا ہوتا ہے۔ وہ شیر افضل مرمت اور بیرسٹر گوہر کی لڑائی ہو یا علیحدہ علیحدہ سٹیٹمنٹس ہوں، الگ الگ پریس کانفرنسز ہوں، تو یہ سب کچھ ہوتا رہتا ہے۔ مشکلیں اس قدر ہم پر پڑی کہ آسان ہو گئی۔ اب دیکھیں یہ لڑائی کیا رنگ لاتی ہے، عمران خان اس کے بارے میں کیا کرتے ہیں، دونوں کے درمیان میں تصفیہ ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا۔ اور پی ٹی آئی نے بلے کے انتخابی نشان کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کا فیصلہ کر دیا۔ پٹیشن تیار ہے، ظاہری بات ہے انہوں نے جانا ہے، اور اسی ایک پٹیشن کے اوپر پورے کا پورا الیکشن کا معاملہ ابھی کہیں نہ کہیں پھنسا ہوا ہے۔ کیا پاکستان کی سپریم کورٹ پاکستان تحریک انصاف کو بلے کے نشان واپس کر دے گی؟ جس کے عمومی امکان یہی ہے کہ ایسا ہو جائے گا، لیکن کیونکہ معاملہ پریجوڈس ہے تو اس کے اوپر ہم کھل کے بات نہیں کرتے، کچھ دنوں کے اندر اس کے اوپر بھی بات سامنے آ جائے گی۔ یہ 2-3 خبریں تھیں جو آج کی اہم خبریں تھیں، جس کے اندر پورے ملک کا مسئلہ پاکستان کی عدالتوں کو صرف میاں صاحب کی نااہلی نظر آتا۔ کسی حد تک ان کے جو ریمارکس ہیں، کامنٹس ہیں، حوصلہ افزا بھی ہیں، لیکن یہ وقت ٹھیک نہیں تھا، یہ معاملات ٹھیک نہیں تھے، کیونکہ اس سے جڑے اور اس سے منسلک بہت سارے ایسے معاملات تھے جس کے اوپر سے آنکھیں چرائی جا رہی۔ لیکن پھر بھی ایک امید کا قطرہ، ایک روشنی کی کرن ہی سمجھ سکتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں آگے شاید اس کے علاوہ بھی کچھ کر سکیں۔ پاکستان کے اندر تمام تر صوبائی اور وفاقی حکومتیں اب اللیگل ہو چکی ہیں اکارڈنگ ٹو دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان، لیکن کانسٹیٹیوشن آف پاکستان سے اس ملک کو کیا فرق پڑتا؟ کیونکہ ہم نے آئین کی بات ماننی نہیں، عدالتیں اپنے حکم کو امپلیمنٹ کروا نہیں سکتی۔ یہ تھی آج کی تازہ اور دن بھر کی اہم خبریں۔ باقی انشاءاللہ کل ملیں گے پھر
ہمیں اجازت دیجیے اور اپنے فیڈ بیک سے ہمیں ضرور بتائیے تاکہ ہم اس کو بہتر سے بہتر کر سکیں. اللہ حافظ.